بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ڈاکٹر محمد عثمان یونانی کلاسز ڈاٹ کام سے. ہم پڑھ رہے ہیں عربک سبجیکٹ بی یو ایم ایس اسٹوڈینٹس کے لیے. یہ ہمارا لیسن نمبر 22 ہے. اس سے پہلے 21 سبق ہم پڑھ چکے ہیں. آج شروع کرتے ہیں 22واں سبق. تو ساتھیو شروع کرتے ہیں. ہاذا دکان الفاتحانی کی, یہ پھل بیچنے والے کی دکان ہے. ہاذا یہ دکان دکان الفاتحانی کی پھل بیچنے والا یا پھل والا, یہ پھل بیچنے والے کی دکان ہے. فی ہی اس میں, کلو قسم تمام قسم کے, من الفاکہتی پھلوں میں سے, موجود موجود ہے اس میں ہر قسم کا پھل موجود ہے. فی ہی رمان و عنب و تفاح و موز و تین و برتقال. فی ہی اس میں رمان انار, عنب انگور, تفاہم سے, موزن کیلا, تینوں انجیر و برتقالوں اور سنترا. اس میں انار, انگور, سیب, کیلا, انجیر اور سنترا ہے. الرمان مفید جدا, انار بہت فائدہ مند ہے. فی الصیفی گرمی میں یا گرمی کے موسم میں, انار گرمی میں بہت زیادہ فائدہ مند ہے یا مفید ہے. والبرتقال اور سنترا ایزن بھی مفید فائدہ مند ہے. فی ہی اس میں, اور سنترا بھی اس میں مفید ہے. قنو الموزی معلق معلق قنو الموزی, کیلے کی ٹہنیا, کیلے کا گچھا, معلق لٹکا ہوا ہے. وفی ہی اور اس میں, موز اسفر موز کیلا اسفر پیلا یا زرد, اور اس میں پیلا یعنی کہ زرد کیلا ہے. وفی الدکانی موز احمر ایزن, وفی الدکانی اور دکان میں, موز احمر لال کیلا و ایزن بھی ہے, اور دکان میں لال کیلا بھی ہے یعنی کہ دکان میں لال رنگ کے کیلے بھی ہیں. الموز اسفر رخیص پیلا کیلا سستا ہے. الموز اسفر پیلا کیلا رخیص سستا ہے. والموز الاحمر سمین, والموز الاحمر اور لال کیلا سمین قیمتی یا مہنگا ہے, اور لال کیلا قیمتی یا مہنگا ہے. وذالک الدکان مشہور فی البلد, اور وہ دکان شہر میں مشہور ہے. وذالک الدکان اور وہ دکان, مشہور مشہور ہے, فی البلد شہر میں, اور وہ دکان شہر میں مشہور ہے. وہو لرجل اور وہ آدمی کے لیے ہے, اسمہ مجید اس کا نام مجید ہے, وہ ہوا جالس اور وہ بیٹھا ہے, اور وہ اس آدمی کی ہے, اس کا نام مجید ہے اور وہ بیٹھا ہے. سبق نمبر 22 کا دوسرا حصہ ہے اسئلہ, اس کو پڑھتے ہیں. سوالات, ایو دکان ذالکا, وہ کس کی دکان ہے؟ ذالکا دکان الفاکہانی کی, وہ پھل بیچنے والے کی دکان ہے. لمن ہوا, وہ کس کی ہے؟ ہوا لرجل, وہ آدمی کے لیے ہے. اینا ہوا, وہ کہاں ہے؟ ہوا جالس فی الدکانی, وہ بیٹھا ہے دکان میں. افیہ تفاح, کیا اس میں سیب ہے؟ نعم فیہ تفاح, جی ہاں اس میں سیب ہے. کیا اس میں سنترا ہے؟ افیہ برتقال, کیا اس میں سنترا ہے؟ نعم فیہ برتقال ایزن, جی ہاں اس میں سنترا بھی ہے, ایزن بھی. افیہ تین, کیا اس میں انجیر ہے؟ نعم فیہ تین, جی ہاں اس میں انجیر ہے. هل الرمان بارد, کیا انار ٹھنڈا ہے؟ نعم الرمان بارد, جی ہاں انار ٹھنڈا ہے. ایو موز رخیص, کون سا کیلا سستا ہے؟ الموز الاسفر رخیص, پیلا کیلا سستا ہے. ایو موز سمیر, کون سا کیلا قیمتی ہے یا مہنگا ہے؟ الموز الاحمر سمیر, الموز الاحمر سمیر لال کیلا سستا ہے. مسم الفاکہانی, پھل بیچنے والے کا کیا نام ہے؟ اسمہ مجید, هل هو رجل مسلم, نعم هو رجل مسلم. ترجمہ کرو,
सबक नंबर 22 की तीसरी पृष्ठ है, इसको पढ़ते हैं। वहां मेवा वाले की दुकान है, हा हुना दुकानुल फाकिहानी की। वहां मेवा बेचने वाले की दुकान है, वो मेहनती आदमी है, सुस्त नहीं। हाजा रजुलुन मुज्तहिदुन ला कसलानुन, उसके पास पीले मौज यानी कि पीले केले और लाल मौज भी है। इंदहु अल मौजुल असफरु वल मौजुल अहमरु अयदन, वो फनी बड़ी है, उसमें बहुत मौज है, बहुत केले हैं। फनी यानी कि गुच्छा। जालिकल क़िन्मु कबीरुन फीहि मौज़ुन कसीरुन, ये मीठा अनार है। हाजा रुम्मानुन हुलवुन, ये मीठा अनार है। हाजा रुम्मानुन हुलवुन, छोटे अंगूर मीठे और सस्ते हैं। अल-इनमु सगीरु हुलवुन व रखीसुन, उसके बाग में संतरे हैं। फी हदीकति ही मुर्तकालुन, उस कोंडे या गमले में खूबसूरत पौधा है। कोंडा या गमला, कुंडा कहते हैं कई जगह पर गमले को। उस कोंडे या गमले में खूबसूरत पौधा है। फी असीस ही गरसुन जमीलुन, अलीसलामुद्दीनुन मसरूफुन मारूफुन, अलीसलामुद्दीनुन मारूफुन। फी तालीम ही फलाहुन कसीरुन, फिल कुरान मजीदी तालीमुल इस्लामी हुआ फिल लुगत अरबी की। बहुत बहुत शुक्रिया साथियों हमारे साथ पढ़ने के लिए। आपसे दरखास्त है हमारे चैनल यूनानी क्लासेस को सब्सक्राइब करें, हमारी इस ऑनलाइन क्लास को लाइक और शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।